ابھی ہے مار کے باقی ہمیں تیار رہنا ہے, غلاموں نے محمد کو صدا بیدار رہنا ہے, فقط ختمی نبوت سے مسلمانی سلامت ہے, وگرنا اے مسلمانوں قیامت ہی قیامت ہے, ہمیں عشق رسالت سے صدا سرشار رہنا ہے, غلامان محمد کو صدا بیدار رہنا ہے, پھر ختم نبوت سے تو مٹ جائیں گی دنیا سے, عقیدہ نہ رہا قائم تو پٹ جائیں گی دنیا سے, محمد الرسول اللہ کا تکرار کرنا ہے, غلامان محمد کو صدا بیدار رہنا ہے, بڑا مکار دشمن ہے پلٹ کر وار کرتا ہے, بدل کر بیس فتنوں سے ہمیں دوچار کرتا ہے, ابھی افضال ہاتھوں میں لیے تلوار رہنا ہے, غلامان محمد کو صدا بیدار رہنا ہے, ابھی ختم نبوت پر بہت ہوشیار رہنا ہے, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.